بینک کی ملازمت کرنا جائز ہے یا ناجائز، مالک کو وضاحت کریں۔ بینک کی ملازمت کرنا بھی ناجائز ہے اور باقی ساری ملازمتیں ناجائز، جتنی بھی ملازمتیں ہیں پاکستان کی، صدر مشرف کی ملازمت سے لے کے ساری، سب کی سب ناجائز۔ جب تک کہ سود نہیں ہٹائیں گے، جناب صدر گرامی محترم صدر پرویز مشرف کی تنخواہ بھی حرام ہے اور ہم جو کھاتے ہیں یہ بھی حرام ہے۔ اس حرام کھانے میں کس کی کتنی ذمہ داری ہے؟ ان کی ذمہ داری سب سے زیادہ ہے جو سود کو باقی رکھنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتے ہیں، مہلتیں مانگتے ہیں، آرڈیننسز مانگتے ہیں۔ وہ خود بھی حرام کھانے کے ذمہ دار ہیں، ہمیں بھی حرام کھلانے کے ذمہ دار ہیں۔ صرف بینک کی ملازمت میں سود نہیں کھایا جاتا، جتنی بھی ملازمتیں ہیں آپ کی، خاص طور پر سرکاری ملازمت کی، کوئی بھی سود کھائی نہیں۔ کسی میں حرام کم ہے، کسی میں حرام زیادہ ہے، کوئی گٹر کے کنارے پہ ہے، کوئی گٹر کے اندر پہ آتے ہیں۔